سماعت کریں اور میرے ساتھ ساتھ دوہرا لیں. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اولیاء امتی اجمعین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان سیدنا و مولانا محمدًا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه. يا الله يا رحمان يا رحيم بل مارا كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. نماز پنچگانا واجبات سنت نوافل کو پابندی وقت کے ساتھ ادا کرتا رہوں گا. غیبت چغلی جھوٹ دیگر فضولیات بدی سے بچتا رہوں گا. وہابی دیوبندی اہل حدیث سلح کلی خارجی رافضی شیعہ اور جتنے بھی فرقہائے باطلہ ہیں ان سبھی سے سلام کلام شادی بیا آنا جانا کھانا پینا نہ رکھیں گے ہمیشہ مذہب اہل سنت مسلک اعلی حضرت پر چلتے رہیں گے. الہی بحرمتی راز و نیاز عاصی گناہگار شرمسار امیدوار رحمت پروردگار فقیر سید شاہ گلزار اسماعیل واسطی قادری رزاقی اسماعیلی سیدی الحسینی کی بات و دارت ہاتھ پکڑنے سلسلہ بسلسلہ. الہی بحرمتی راز و نیاز سرکار مسولی واقف اسرار متشابہات التنزيل علي نسب حضرت علامہ سید شاہ میر محمد اسماعیل واسطی قادری رزاقی زیدی الحسینی بالگرامی قدس سرہ کی بات و داشت ہاتھ پکڑنے سلسلہ بسلسلہ. الہی بحرمتی راز و نیاز قطب الاقطاب شیخ الشیوخ مخدوم سید شاہ عبد الرزاق محبوب بے قمر قادری باسوی قدس سرہ کی بات و داشت ہاتھ پکڑا میں نے سلسلہ بسلسلہ. الہی بحرمتی راز و نیاز پیر پیرا میر میرا شاہ جیلا قطب ربانی محبوب سبحانی غوث سمدانی حضرت شیخ سیدنا محی الدین ابی محمد عبد القادر جیلانی حسن الحسینی غوث اعظم قدس سرہ کی بات و داشت ہاتھ پکڑا میں نے سلسلہ بسلسلہ. الہی بحرمتی راز و نیاز حضرت امیر المومنین امام المتقین اصاب اللہ الغالب مظہر العجائب والنوائب شمس المشارق والمغارب سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی بات و داشت ہاتھ پکڑا میں نے سلسلہ بسلسلہ.
الہی بحرمتی رازو نیاز جناب رسالت ماب سید المرسلین خاتم النبیین انیس الغریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین سیدنا و مولانا محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم. ہم نے سلسلۃ الذہب عالیہ قادریہ خانوادہ اسماعیلیہ مسولی شریف میں مرید ہوئے ہیں. الہی ہم سبھی کو پیران پیر روشن ضمیر سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلاموں میں مریدوں میں داخل فرمائیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. جاؤ کھڑے ہو جائیں.